وسلم عليك يا حبيب الله. آئے پھر یاد مدینے کی رولانے کے لیے دل تڑپ اٹھا ہے کہ دربار میں جانے مدینے کی یہ تو بس ان کا کرم ہے کہ سن لیتے ہیں وہ ورنہ یہ لب کہاں فریاد سنانے کے لیے آئے پھر یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ.